السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اقسمت علي اقسمت عمر صديق ادھر عثمان عمر اقسمت علي اقسمت عمر صديق ادھر عثمان ادھر جن جگ مگ جگ مگ تارو ویر جن جگ مگ جگ مگ تارو ویر مہتاب کا عالم کیا ہوگا یا شاہِ امم اللہ کی قسم یا شاہِ امم اللہ کی قسم نبیوں میں غیوم چمکا جبریل بھی در کے بلا جبریل بھی در کے بلا یا شاہِ امم جب ان کی کدابر دیتے ہیں شلحان زمانہ کی جولی جب ان کی کدابر دیتے ہیں شلحان زمانہ کی جولی مہتاب کا جم اے عالم ہے مہتاب کا جم اے عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا یا شاہِ امم اللہ کی قسم یا شاہِ امم اللہ کی قسم نبیوں میں غیوم چمکا جبریل بھی در کے بلا جبریل بھی در کے بلا یا شاہِ امم اللہ کی قسم یا شاہِ امم اللہ کی قسم نبیوں میں غیوم چمکا جبریل بھی در کے بلا جبریل بھی در کے بلا